السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ چھٹے آسمان پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات کس نبی سے ہوئی؟ اس کا جواب بھی سماعت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب معراج چھٹے آسمان پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی. حوالہ شان حبیب الرحمن صفحہ نمبر 93. دوسرا حوالہ اسلامی معلومات صفحہ نمبر 37. اللہ تعالی اعلم بالصواب. السلام علیکم.